جنوبی پنجاب میں ڈینگی کے وار جاری نشتر ہسپتال ملتان میں ڈینگی کے شبے میں مزید 6 مریض داخل تین مریضوں میں ڈینگی کی تصدیق آئسولیشن وارڈ میں 29 مریض زیرے علاج بہاول وکٹوریا ہسپتال میں ڈینگی وارڈ مریضوں سے بھر گئی 24 گھنٹوں کے دوران 13 مریض داخل تعداد 117 تک پہنچ گئی ڈینگی کا خاتمہ کر کے رہیں گے صوبہ سیکرٹری لٹریسی عارف انور بلوچ کی لوٹھا عمر ڈینگی ٹیموں کی کارکردگی اور سرویلنس کا جائزہ لیا ڈیپٹی کمشنر راز دیاز احمد اور محکمہ ہیلتھ نے صوبہ سیکرٹری کو بریفنگ دی ڈائریکٹر جنرل لیبر پنجاب فیصل نصار کا بہاون نگر عمر انسداد ڈینگی مہم کا جائزہ لیا مریضوں کا مکمل ٹیسٹ کروانے کے بعد ڈینگی کا مرض کنفرم کیا جائے چیف ہیلتھ کی ڈیپٹی کمشنر آفس میں اجلاس کے دوران ہدایت ادھر نیاوالی ضلع بھر میں ڈینگی بریگیڈ کو گاڑیاں فراہم کر دی گئیں بہاول نگر میں روہی بنا محکمہ ہیلتھ کے ڈینگی ورکرز کی آواز روہی کی خبر پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایکشن 100 ڈینگی ورکرز کو نوکری پر بحال کر دیا گیا ملازمین خوشی سے نہال روہی اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا شکریہ ادا کیا چلا عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ بہاول نگر کے وزٹ پہ آ رہے ہیں تو ہم لوگوں میں ایک امید کی کرن جاگی اور ہم لوگوں نے ان سے ملے ہم گزارش کی ہم لوگوں نے اور انہوں نے فوری جو تھا وہ ہماری بحالی کے آرڈر جاری کیے ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ملتان میں بے لگام قبضہ مافیا کا راز شہر میں درجنوں غیر قانونی پارکنگ اسٹمپس ٹریفک مسائل کی بڑی وجہ مافیا شہریوں سے ماہانہ کروڑوں بٹورنے لگا روہی کی خبر پر ضلع انتظامیہ کو ہوش آ گیا 7 مختلف جگہوں پر چھاپے مار کر صرف 2 افراد ہی گرفتار کر سکا پانی سڑکوں سمیت دیگر مسائل کا ہوگا ازالہ کمشنر بہاولپور کی زیر صدارت ڈویژنل ڈیولپمنٹ مختلف سڑکوں کی تعمیر کے لیے 108 ملین روپے سے منظوری پوسٹ گریجویٹ کالج بہاول نگر میں نئے بلاک کی تعمیر کے لیے 21 ملین کے فنڈ بھی منظور کیے گئے نشتر ہسپتال ملتان کی مسیحا مواد کی مسائل کا شکار سینکڑوں پوسٹ گریجویٹس اور ہاؤس آفیسر تنخواہوں سے محروم 700 سے زیادہ ڈاکٹرز کو تنخواہیں بھی جاری نہ ہو سکی تنخواہیں جاری نہ ہونے پر ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن نے احتجاج کا انڈیا دے دیا نشتر ہسپتال کرپشن کیس کی سماعت سابق ایم ایس نشتر ہسپتال ملتان ڈاکٹر آشق ملک کی ضمانت خارج ڈاکٹر آشق ملک ضمانت خارج ہونے پر اینٹی کرپشن عدالت مظفر گڑھ سے فرار ملزم کو پکڑنے کے لیے پولیس کی تلاش جاری حضرت بہاؤدین زکریہ رحمت اللہ علیہ ملتان کا 780واں عرس سہروزہ تقریبات کا آغاز کل سجادہ نشین مخدوم شاہ محمود قریشی مزار کو غسل دے کر کریں گے عرس میں شرکت کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار بھی ملتان پہنچ گئے عرس پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے 7 اکتوبر بروز پیر کو عام تعطیل کا اعلان ملتان میں حضرت بہاؤدین زکریا رحمت اللہ علیہ کے 780ویں عرس کی تیاریاں مکمل سرکاری اسکولوں میں زائرین کی رہائش کے لیے خصوصی انتظامات کمشنر افتخار علی سہور ڈیپٹی کمشنر عامر فتح اور سی پی او زبیر دریشک کا دربار کا دورہ زائرین کو دی جانے والی سہولیات اور حفاظتی اقدامات کا جائزہ لیا اور قانون کے رکھوالے کی قانون کی دھجیاں اڑانے لگے لودھرا تھانہ قریشی والا کی حدود میں رقص و سرور کی محفل اے ایس آئی ظفر بوہر ساتھیوں کے ہاتھوں سے جام نوش کرتا رہا نشے میں دھت اے ایس آئی پر نوٹوں کی برسات ویڈیو منظر عام پر آنے پر پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا